عمرے کے مقدس سفر کا معیاری اور مکمل بندوبست انتہائی واجبی داموں۔ السلام علیکم ناظرین، نیوز ون میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میک ایویشن کے 20 سال مکمل ہونے کی خوشی پر چیئرمین اور فاؤنڈر میک ایویشن کے مسٹر سید سلطان نے ایئر ٹکٹنگ، کیبن کرو، گراؤنڈ ہینڈلنگ کورسز، فری کوچنگ دینے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ 5,000 سے زیادہ اسٹوڈنٹس ایئر لائن انڈسٹری میں اپنے کام انجام دے رہے ہیں۔ وہ اسٹوڈنٹس جو اپنا کیریئر ایویشن انڈسٹری میں بنانا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے۔ تفصیلات کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر یا میک ایویشن کے برانچز ایبٹس، حمایت نگر اور این ایم ڈی سی پر کانٹیکٹ کریں۔ آئیے دیکھتے ہیں ہمارے نمائندے لطیف کامران کی یہ رپورٹ۔ سلطان، مینیجنگ ڈائریکٹر فاؤنڈر میک ایویشن اکیڈمی، آج بڑی خوشی ہو رہی ہے مجھے یہ اناؤنس کرتے ہوئے کہ ہم لوگوں نے خاص طور سے وہ لڑکے اور لڑکیوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک ڈیسیشن لیے ہیں کہ اس بار سمر کیمپ فری کوچنگ سٹارٹ کریں گے، جس میں اسٹوڈنٹ سے کوئی بھی کورس کی فی چارج نہیں کی جائے گی، اور جو کورسز ہے جیسے ایئر ہوسٹس ٹریننگ یا ایئرپورٹ گراؤنڈ ہینڈلنگ اور ایئر ٹکٹنگ، تو یہ سارے کورسز بالکل مفت ٹریننگ دی جائے گی، اور ساتھ ساتھ ٹریننگ کے انشاءاللہ ہم ان کو جاب کے لیے بھی اسسٹ کریں گے۔ تو میں چاہوں گا کہ سارے اسٹوڈنٹس جو گریجویٹ اور انٹرمیڈیٹ ہیں وہ اس کا جو ہے فائدہ اٹھائیں۔ کورسز جو ہے ایئر ہوسٹس ٹریننگ لڑکیوں کے لیے بیٹر ہے ابھی، اور کافی ایئر لائنس کا بھی ڈیمانڈ ہے، بہت سارے فیمیل اسٹوڈنٹس چاہیے ان کو، اور ایئر ہوسٹس میں کمپلیٹ ٹریننگ دی جائے گی، ساتھ ساتھ جاب کے لیے بھی اسسٹ کریں گے۔ اور دوسرا جو کورس ہے ایئرپورٹ گراؤنڈ ہینڈلنگ، یہ کورس لڑکے اور لڑکیوں کے لیے دونوں کے لیے بہتر ہے، اور یہ کمپلیٹ ہونے کے بعد ٹریننگ دے کین ورک ایٹ ایئرپورٹ ایز اے گراؤنڈ اسٹاف، اور جہاں پر پیسنجر کو سارے اسسٹ کرنا ہوتا ہے فلائٹ میں بورڈ کرنے تک، تو اس کی بھی ٹریننگ ہوتی ہے تقریباً 2 مہینے کی، اور ساتھ ساتھ اس کے ایک اور کورس ہے جس کی ایج زیادہ ہے، جیسا 30 ایئرس اور اس سے زیادہ ہے، تو ویسے لوگ ایک اور کورس ہے جیسے ایئر ٹکٹنگ، وہ جوائن کر سکتے ہیں۔ وہ ٹریننگ کمپلیٹ ہونے کے بعد کسی بھی ٹریول ایجنسی یا پھر ایئر لائنس میں ایز اے ٹکٹنگ ایجنٹ آرام سے کام کر سکتے ہیں، اور یہ انڈسٹری ایسی ہے کہ ڈے بائی ڈے اس میں آپ کو جو ہے نا گروتھ ہوتے جا رہا ہے، اور بہت سارے ریکوائرمنٹس آ رہے ہیں، اور یہ انڈسٹری کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے۔ تو میں چاہوں گا کہ وہ لوگ جو ابھی تک سوچ رہے تھے کہ یہ کورسز کی ٹریننگ حاصل کریں اور پیچھے ہو جا رہے تھے اس وجہ سے کہ فیس نہیں پے کر سکتے، کیونکہ کچھ فیسز اس کے زیادہ ہے، تو بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو ہم سے اپروچ ہوئے کہ بھئی ہمارے لیے کچھ آپ اسکیم نکالیں، تو اس چیز کو ہم ذہن میں رکھتے ہوئے اس بار سمر کیمپ ہم ایک آفر کر رہے ہیں، جس میں بالکل فری رہے گی کوچنگ، کسی طرح کی بھی کوئی فیس ہم اسٹوڈنٹ سے چارج نہیں کریں گے۔ اس میں ہمارے 3 برانچز ہیں، ایک حمایت نگر پر ہے، اور دوسرا ایبٹس پر ہے، اور تیسرا این ایم ڈی سی مہدی پٹنم پر۔ تو یہ تینوں برانچ میں سے کسی بھی برانچ پر وہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں بٹوین 9 to 6، اور اپنا نام رجسٹر کروائیں۔ اور ایک چیز میں بتانا چاہوں گا کہ یہ اگر آفر میں جوائن کرنا ہے تو 10th of April سے پہلے اپنا نام رجسٹر کروا لیں، کیونکہ یہ آفر لمیٹڈ اسٹوڈنٹس کے لیے ہے۔ تو میں چاہوں گا جو لوگ ضرورت مند ہے اور جو خواہش مند ہے وہ امیڈیٹ ہمارے کسی بھی برانچ کو کانٹیکٹ کریں اور اپنا نام رجسٹر کروائیں، انشاءاللہ بہترین سے بہترین ٹریننگ دی جائے گی، اور ساتھ ساتھ آپ کو جاب کے لیے بھی اسسٹ کیا جائے گا۔ کتنے منتھ کی ٹریننگ؟ یہ کورس 2 سے 3 مہینے کا رہے گا، کچھ کورسز 2 منتھس کے ہیں اور کچھ کورسز 3 منتھس کے ہیں۔ میک ایویشن اکیڈمی کے جو برانچز ہیں آفیسز، مین آفس ایبٹس پر ہے، راما کرشنا تھیٹر کے بالکل اپوزٹ میں، اور وہاں کا کانٹیکٹ نمبر ہے 9700671418۔ اور دوسرا برانچ ہے ہمارا حمایت نگر پر، جو بالکل اپوزٹ ٹاٹا موٹرس ہے، بلوچی مارکیٹ 2nd فلور پر، وہاں کا نمبر ہے 8686695953۔ اور تیسرا برانچ جو ہمارا ہے این ایم ڈی سی مہدی پٹنم کے قریب میں، اس کا نمبر ہے 9515066655۔ تو اس نمبر پر آپ کانٹیکٹ کر کے پہلے اپنا نام رجسٹر کروائیں اور ایک اپوائنٹمنٹ لیں کہ کب آ کر ملاقات کرنا ہے،
और उसके बाद रजिस्ट्रेशन करवाएं। रजिस्ट्रेशन की नॉमिनल फ़ी रहेगी और यूनिफॉर्म की फ़ी रहेगी जो आपको ख़र्चा करना पड़ेगा, कोर्स की कोई फ़ी नहीं रहेगी। इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी ट्रेनिंग और साथ ही साथ जॉब के लिए भी असिस्ट करेंगे। ये जो फ्री कोचिंग ऑफ़र रखा गया है अभी समर कैंप का, ये मैक एविएशन एकेडमी की 20 साल कंप्लीट होने की खुशी में रखा गया है और मैं चाहूँगा कि सारे नौजवान लड़के लड़कियाँ इसका फ़ायदा उठाएँ।